बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम भाई, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिलती रहें। मेरी इस बात पर कौन यकीन करेगा कि डॉक्टर कदीर ख़ान के फार्मूले जो इंतहाई सिक्योरिटी में रखे हुए थे चोरी हो चुके हैं और चोर इन्हें फ़रोख्त करना चाहते थे। आपके तीसरे सवाल का जवाब ये है कि मुझे ये यकीन है कि इन डॉक्यूमेंट्स के ख़रीदार इस सौदे को खुफिया रखेंगे क्योंकि यही इनके मफाद में है, इसलिए मेरा पाकिस्तान जाना ख़तरनाक नहीं होगा। लेकिन मैं ये भी सोच रहा हूँ कि इतनी दौलत को मखसूस बैंकों की जीनत नहीं बनाऊँगा, बल्कि इससे अपनी तमाम दुनियावी ख्वाहिशात पूरी करूँगा। पाकिस्तान में मेरी माली हालात किसी से ढकी छुपी नहीं, इसलिए वहाँ मैं इस दौलत का पूरा लुत्फ़ न उठा सकूँगा। इसलिए मैं किसी मगरबी मुल्क में क़याम करना बेहतर समझूँगा। मैंने त्रिपाठी के सवालों के जवाब में कहा। त्रिपाठी मेरे बोले हुए एक एक लफ्ज़ को गौर से सुन रहा था, जैसे इनकी सच्चाई को परख रहा हो। इधर मैंने एटमी फार्मूले की समरी देने का कहकर ख़ुद को मुश्किल में गिरफ़्तार कर लिया था, क्योंकि मेरे पास ऐसे कोई कागजात न थे। मैं तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जासूसी करने वालों और पाकिस्तानी मफाद को नुकसान पहुंचाने वालों से दो हाथ करने आया था और सिर्फ इन तक पहुंचने के लिए पाकिस्तानी एटमी फार्मूले का चारा डाला था। त्रिपाठी को देने के लिए मेरे पास कुछ भी न था सिवाय गोलियों के। मेरी मुश्किल को त्रिपाठी ने खुद हल कर दिया। वो कहने लगा, मिस्टर आसफ, हम भारतीय न्यूक्लियर साइंस में पाकिस्तान से बहुत आगे हैं और सन 74 में एटमी धमाके भी कर चुके हैं। हमें अपने लिए तो इस फार्मूले की ज़रूरत नहीं और न ही हमारे दोस्त ममालिक इसराइल को है, क्योंकि वो तो एटम बम भी बना चुके हैं। इस फार्मूले में हमारी दिलचस्पी मखसूस इस हद तक है कि हम जान सकें कि पाकिस्तान जौहरी ताकत बनने में किस हद तक कामयाब हुआ है। पाकिस्तान जौहरी ताकत बनने में किस हद तक कामयाब हुआ है। अगर आप हमें फार्मूला देने के साथ साथ इस बात का भी सौदा कर लें कि कोयटा के ज़ेरे ज़मीन प्लांट को तबाह भी कर देंगे, तो हम आपके मुतालबे से दुगनी रकम भी आपको देने के लिए तैयार हैं। मैं जानता हूं कि आपके लिए ये काम मुश्किल नहीं। आपने हमारी टॉप सिक्योरिटी वाला गोरखपुर का हवाई अड्डा भी तो तबाह किया था। पाकिस्तान जिस तरह की बातें त्रिपाठी मेरे साथ कर रहा था, मेरा जी तो चाहता था कि टेबल पर पड़े चाकू से इसकी खाल इसके जिस्म से अलहदा कर दूं, लेकिन पाकिस्तान दुश्मन इस पूरे गिरोह का कला कमा करने की ख्वाहिश में खुद पर जब्त किए बैठा रहा। त्रिपाठी ने कहा, मिस्टर आसफ, मैं जद्दा से अपने 3 मावनों को भी फ़ोन करके बुलवा लेता हूँ। वो कल बाद दोपहर तक यहाँ पहुँच जाएंगे। यहाँ करीबी एक कस्बे में एक मसरूफ़ रहता है जो न्यूक्लियर एनर्जी के मुताल्लिक़ ख़ासी जानकारी रखता है। इसके इसराइल की मोसाद से भी गहरे राब्ते हैं और वही इसराइल के चीफ एजेंट को इस सौदे के मुताल्लिक़ अपनी राय देगा। अगर ये सौदा हमारी हुकूमतों को मंजूर हुआ तो आपको अदायगी दुबई में की जाएगी, इसलिए भी हमें वक्त चाहिए। मेरे ख्याल में 1 हफ्ते में ये तमाम मामला तय हो सकेंगे। आपने ये नहीं बताया कि कोयटा प्लांट को तबाह करने के लिए क्या आप तैयार हैं? अगर आपको ये मंजूर हो तो तमाम ज़रूरी धमाका खेज़ मवाद आपको हमारा इस्लामाबाद का हाई कमीशन मुहैया करेगा और इस काम की निसफ अदायगी पेशगी और निसफ काम के बाद की जाएगी। काम के बाद कौन अदायगी करता है? मैंने ज़ाहिरखंद मुस्कुराहट के साथ कहा तो त्रिपाठी बोला, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। आप हमारे साथ काम करके तो देखें। आपको शायद मालूम नहीं कि आपके कितने हमवतन सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स और सनतकार हमारे लिए काम कर रहे हैं और हमारी और इसराइल की एजेंसियाँ इन्हें कितना ज़्यादा मुआवजा दे रही हैं। हम तो आप जैसे निडर और हौसलामंद अफराद की, जो पाकिस्तान से मायूस हो चुके हैं, बेहद कदर करते हैं।
ادھر میں نے اپنے دل سے سوال کیا کہ کیا میں اپنے وطن سے مایوس ہو چکا ہوں؟ تو دل سے آواز آئی، ہرگز نہیں۔ بے شک ہمارے وطن میں غداروں کی کمی نہیں، لیکن ایسے بھی بے شمار پاکستانی ابھی الحمدللہ زندہ ہیں جو اپنے خون کے دریا اور جسموں کے پہاڑ بنا کر دشمن کے ارادوں کو خاک میں ملا دینے کو تیار ہیں۔ سچے دل سے اس بار پکار کر دیکھو تو صحیح، جان بازوں اور جہاں فروشوں کی اتنی بڑی تعداد سامنے آ جائے گی جنہیں شمار کرنا بھی ناممکن ہوگا۔ ترپاٹھی کے ساتھ کھانا کھا کر اور اگلی رات 9 بجے یہیں ملنے کا کہہ کر میں اس سے رخصت ہوا۔ مجھے سب سے زیادہ اس مشکل نے آن گھیرا تھا کہ نیوکلیر انرجی کے فارمولے کی سمری کہاں سے لاؤں۔ ترپاٹھی کے پاس سے اٹھ کر میں سیدھا کیسر کے کمرے میں آ گیا اور اسے کہا کہ مزمل اور عمران کو لے کر لان میں آ جائے۔ وجے نے اگرچہ خفیہ مائکروفون ہاؤس کیپنگ والوں کے ساتھ آ کر ہمارے کمروں سے نکال لیے تھے، لیکن بھارتی ہندوؤں کا کیا بھروسہ، وہ ہمیشہ کہتے کچھ اور کرتے کچھ اور ہیں۔ اپنے ساتھیوں کے ساتھ لان میں ٹہلتے ہوئے میں نے انہیں ترپاٹھی سے ہونے والی گفتگو اور اپنا مسئلہ بتایا تو وہ بھی سوچ میں پڑ گئے۔ ہمارا ان بھارتی اور موساد کے ایجنٹوں سے ملنے کا مقصد نہ تو ان سے کوئی سودا کرنا تھا اور نہ ہی پیسے لینا۔ ہم نے ان کے نیٹ ورک کو توڑنا اور انہیں جہنم واصل کرنا تھا۔ سوچتے سوچتے مجھے ایک خیال آیا، نیوکلیر انرجی اور یورینیم کی ان ریجمنٹ کا فارمولہ یقیناً عام تحریر کی طرح تو لکھا نہیں ہونا چاہیے تاکہ جس کے بھی ہاتھ لگے وہ سارا فارمولہ جان لے۔ اسے لازماً کوڈ لفظ اور ہندسوں میں الجبرے کی طرح لکھا ہونا چاہیے۔ میں نے ساتھیوں سے یہ بات کہی تو وہ خوشی سے اچھل پڑے۔ مزمل کہنے لگا، اگر واقعی ہمارے پاس کوئی ایسا فارمولہ ہوتا اور ہم اسے کسی کو فروخت کرنا چاہتے تو سیدھے سادے طریقے سے لکھا فارمولہ کسی کو بھی قابل قبول نہ ہوتا۔ سب اسے جعلی سمجھتے۔ میری تجویز کو سب نے سراہا اور رات کو جب میں اپنے کمرے میں گیا تو اپنے ساتھیوں کی مدد سے انگریزی کے آؤٹ پٹانگ لفظوں سے 2 صفحات کی ایک تحریر اور 2 صفحوں پر الجبرے کی طرح مختلف ہندسوں اور جمع تفریق ضرب اور چھوٹی بڑی بریکٹوں پر مشتمل نیوکلیر ان ریجمنٹ کا فارمولہ میرے ہاتھوں میں تھا۔ اگلی صبح میں نے ہوٹل انتظامیہ کے دفتر سے ان چاروں کاغذوں کی 2 فوٹو اسٹیٹ کاپیاں بنوائیں اور پھر میں شہر میں ریاض بینک میں گیا اور $5000 کے ٹریول چیک کیش کروائے۔ میرے تینوں ساتھی دوسری گاڑی میں بینک کے باہر میرے انتظار میں اور میری نگرانی کے لیے کسی آنے والے سے مجھے آگاہ کرنے کے لیے موجود تھے۔ 15-20 منٹ کے اندر بینک سے فارغ ہو کر میں باہر آ گیا۔ بینک کے باہر ایک گاڑی میں 2 غیر سعودی بیٹھے تھے۔ عمران نے بتایا کہ وہ ہمارے پیچھے یہاں آئے تھے اور اب تک گاڑی میں ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں نے ساتھیوں کو کہا کہ ہم اکٹھے ہی دونوں گاڑیوں میں چلتے ہیں، رستے میں ہوٹل کی سڑک پر چلا جاؤں گا۔ یہ پیچھا کرنے والے یقیناً میرے پیچھے ہی آئیں گے، اس لیے وہ گھر کی طرف چلے جائیں اور گاڑی کچھ فاصلے پر کھڑی کر کے گھر سے اور گروپ کے باقی افراد سے ملیں اور جیسیو اور ماہا کو کہیں کہ وہ سٹینڈ بائی رہیں، شاید آج رات یا کل ان کی ضرورت پڑ جائے۔ میں اپنی گاڑی لے کر ہوٹل کی طرف روانہ ہوا۔ میرے پیچھے ساتھیوں کی گاڑی اور ان کے پیچھے ہماری نگرانی اور جاسوسی کرنے والوں کی گاڑی تھی۔ کراسنگ کے بعد میں نے اپنی گاڑی پہلے ہوٹل والی سڑک پر ڈالی اور پھر 2 کلومیٹر کے سفر کے بعد یو ٹرن لے کر شہر کی طرف ہو لیا۔ میرے ساتھی کراسنگ سے ہی گھر کی طرف چلے گئے تھے۔ میرے یو ٹرن کرنے پر نگرانی کرنے والوں کو بڑی مشکل آن پڑی۔ اگر وہ بھی یو ٹرن لیتے تو اپنی سمجھ کے مطابق وہ میری نظروں میں آ جاتے، لہذا وہ آگے ہی بڑھتے رہے۔ وہ ہماری دونوں گاڑیوں کو گم کر چکے تھے۔ میں 2 گھنٹے شہر میں یوں ہی گھومنے کے بعد ہوٹل واپس پہنچا تو عمران، مزمل اور کیسر واپس آ چکے تھے۔ ہمارے تمام ساتھی بخیریت تھے اور عمران نے میرے سٹینڈ بائی رہنے کا پیغام ماہا اور جیسیو کو دے دیا تھا۔ آج رات کی میٹنگ میرے لیے بڑی اہم تھی۔ جدہ سے آنے والے ترپاٹھی کے معاون تھے یا سینئر
اور ارس کا مصری انجینئر کیا واقعی مصری تھا یا اسرائیلی؟ ان سب باتوں کا علم مجھے میٹنگ میں ہونا تھا۔ یہ بھی ممکن تھا کہ ہم پاکستان کے خلاف کام کرنے والوں کے اصل خفیہ ہاتھوں تک پہنچنے کے لیے مزید انتظار کرتے، یا آج رات ہی ہمیں بریدہ کے سلمان ہوٹل میں جمع ہونے والوں کو ٹھکانے لگانا پڑتا۔ ان باتوں کا فیصلہ آج رات ہی ہونا تھا۔ میں نے مزمل، عمران اور کیسر کو کہا کہ اگر ہمیں ختم کرنا ہوا تو باری باری اسلحے کو ہم کوئی اور چارہ نہ دیکھتے ہوئے آخر میں استعمال کریں گے، ورنہ پہلے اپنے بازوؤں کی طاقت، آئینی مکوں کی ضرب اور رامپوری چاقو کی تیز دھار سے ہی کام نکالنے کی کوشش کریں گے۔ ہم نے آج رات کی میٹنگ اور اس کے بعد کے متوقع حالات سے نمٹنے کی مکمل تیاری کر لی تھی۔ ماہا اور جیسیو کو پہلے ہی سٹینڈ بائی رہنے کی ہدایت مل چکی تھی۔ میں نے بعد دوپہر دونوں بنگلہ دیشیوں سپاہیوں اور تھائی نمبر 2 کو بھی عمران کے ہاتھ کہلوا بھیجا تھا کہ گھر پر کھڑی دونوں گاڑیوں میں وہ ماہا اور جیسیو کے ہمراہ رات 8 بجے فندق سلمان کی پارکنگ ایریا میں آ جائے۔ مزمل نے کہا کہ گھر میں صرف سپنا اور راضی رہ جائیں گے۔ ممکن ہے دشمن کو گھر میں ہمارے ساتھیوں کی موجودگی کا علم ہو چکا ہو، اس لیے بہتر رہے گا کہ راضی اور سپنا کو بھی گھر میں چھوڑنے کے بجائے باقی ساتھی انہیں بھی ہمراہ لے آئیں۔ تجویز معقول تھی، لہٰذا میں نے گھر میں موجود سبھی کو دونوں گاڑیوں میں آنے کی ہدایت کر دی اور گھر والے تمام ساتھی رات کا کھانا کھا کر 8:30 بجے ہوٹل کی پارکنگ میں پہنچ گئے۔ ادھر مزمل، عمران، کیسر اور میں نے بھی اپنے کمروں میں کھانا منگوا کر کھایا اور ٹھیک 8:45 بجے یہ تینوں میری ہدایت کے مطابق لابی میں جا کر رسائل کی ورق گردانیگی کرنے لگے۔ میں ٹھیک 9 بجے ایک بڑے لفافے میں فارمولے اور سمری کی فوٹو کاپیاں لے کر کافی شاپ میں آ گیا۔ ترپاٹھی کے ساتھ 5 اجنبی بیٹھے تھے، جن میں سے شکل و صورت کے لحاظ سے 2 مصری یا اسرائیلی اور تینوں بھارتی معلوم ہوتے تھے۔ ترپاٹھی مجھے دیکھتے ہی کھڑا ہو گیا اور اشارے سے مجھے اپنی طرف بلایا۔ اسی ٹیبل کی 7ویں کرسی خالی تھی۔ ترپاٹھی نے مجھے اس پر بیٹھنے کو کہا اور اپنے ساتھیوں کا مجھ سے صرف یہی تعارف کروایا کہ یہ سب میرے ساتھی ہیں۔ ہلکی مسکراہٹوں کے تبادلے کے بعد ان میں سے ایک نے عربی کے لب و لہجے میں انگریزی بولتے ہوئے مجھ سے پوچھا کہ کیا میں مطلوبہ کاغذات لے آیا ہوں۔ میں نے اس کے جواب میں ترپاٹھی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیا تمہارے خیال میں میرے لیے یہ مناسب ہوگا کہ جب تک ان صاحبان کی شناخت دیکھ کر میں یہ اطمینان نہ کر لوں کہ یہ واقعی اصل خریدار ہیں، یا ان کے بیس میں میری ملکی جاسوسی ایجنسیوں کے کارکن جنہوں نے شاید مجھے پھانسنے کے لیے یہ جال پھینکا ہو؟ ایک لفظ تک نہ بولو۔ میں نے تیزی سے انگریزی بولتے ہوئے یہ بات کہی تھی جسے میرے اندازے کے مطابق مصری یا اسرائیلی 2 شخص سمجھ نہ سکے، اور ترپاٹھی سے پوچھنے لگے کہ میں نے کیا کہا۔ ترپاٹھی نے میری کہی ہوئی بات دہرائی تو ان میں سے ایک، جو غالباً اسرائیلی تھا، مجھ سے مخاطب ہوا۔ مجھ سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، ہم یہاں اپنی شناخت کروانے نہیں بلکہ نیوکلیئر فارمولہ خریدنے آئے ہیں، اور میں بھی صحیح خریداروں کو فارمولہ بیچنے آیا ہوں، کسی فیک شخص کے ہاتھوں بیوقوف بننے نہیں۔ کل بھی مجھے 3 احمقوں سے یہ کہہ کر ملوایا گیا تھا کہ فارمولے کی خریداری کے حتمی فیصلہ کرنے کی اتھارٹی رکھتے ہیں، جبکہ در حقیقت وہ مقامی مارکیٹ میں 3 معمولی دکانوں کے سیلز مین تھے۔ میرا جواب سن کر سب ترپاٹھی کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگے۔ ترپاٹھی نے ان سیلز مینوں کے متعلق بتایا تو ایک بھارتی نے ترپاٹھی کو ڈانٹتے ہوئے کہا، میں حیران ہوں کہ تم جیسے نااہل شخص کو ایسی اہم ذمہ داری کی پوسٹ پر کیوں بھیجا گیا؟ کیا تمہارا کوئی بھائی یا داماد لوک سبھا کا ممبر ہے؟ ترپاٹھی آنکھیں جھکائے بیٹھا تھا۔ وہ شخص جو یقیناً ترپاٹھی کا اعلیٰ افسر تھا مجھ سے مخاطب ہوا، میں بھارتی فوج میں میجر جنرل ہوں اور یہ میری سروس بک ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنی سروس بک نکال کر مجھے دکھائی اور باقیوں کو اور ترپاٹھی کو بھی کہا کہ اپنی شناخت کروائیں۔ اس کے ساتھ آنے والے دونوں میں سے ایک بھارتی فوج میں لیفٹیننٹ کرنل اور دوسرا ٹاٹا کمپنی کا انجینئر تھا، اور ترپاٹھی DMI میں سرچ اینڈ
सप्लायर का डायरेक्टर था। टाटा कंपनी भारत की सबसे बड़ी कंपनी है जिसमें कॉमन पिन से लेकर जहाज़ तक बनते हैं, और इस कंपनी ने टाटा न्यूक्लियर रिसर्च के नाम से एक बहुत बड़ा एटमी रिसर्च का शोबा बनाया है। मैं रिसर्च एंड डेवलपर का शोबा बाद में इतना वसी कर दिया गया कि इसे भारत की सबसे बड़ी और मुतहरक जासूसी एजेंसी रा का नाम दिया गया। इन सब ने अपनी शनाख्त कार्ड अपने हाथों में पकड़े, मुझे दिखाए और वापस जेबों में डाल लिए। मिस्री ने कहा कि मैं अरस में इलेक्ट्रिकल इंजीनियर और प्लांट का इंचार्ज हूँ। छठे ने अपनी शनाख्त करवाने से इनकार करते हुए कहा, मैं ख़रीदार हूँ, मैं अपनी शनाख्त नहीं करवाऊँगा। वो लबो लहजे से इसराइली लग रहा था। मैंने इसे कहा कि तुम्हारी शनाख्त की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि मुझे इल्म है कि तुम मोसाद के एजेंट हो और जद्दा में एक मगरबी कंपनी में काम कर रहे हो। मेरे ये कहने पर वो हैरान नज़रों से मुझे देखने लगा, हालांकि मैंने ये बात यूं ही कह दी थी। अब मेरी बारी थी। मैंने त्रिपाठी की तरफ इशारा करते हुए कहा। त्रिपाठी ने फार्मूले मेरी मांगी हुई रकम की मुसावी रकम मुझे कोटा प्लांट को तबाह करने के लिए ऑफ़र की है। क्या आप लोगों को इस बात का इल्म है और आप मुझे ये रकम भी देने को तैयार हैं? मेरी बात सुनने में मोसाद का एजेंट बोला, मुझे मंजूर है। इसके ये कहने से साफ जाहिर हो गया कि वो इसराइली और मोसाद का एजेंट है, वरना भारतीय मेजर जनरल मेरे सवाल का जवाब देता। मैंने कागजात का लिफाफा कमीज़ और बनियान के दरमियान पैंट में उड़स रखा था। लिफाफा निकालते हुए मैंने पूछा, रकम की अदायगी का क्या तरीक़ेकार होगा? मेजर जनरल ने तकरीबन झपटते हुए मुझसे लिफाफा लिया और इसमें से कागजात निकालकर एक सरसरी सी नज़र डाली, और जब कुछ पल्ले ना पड़ा तो टाटा के इंजीनियर को कागज़ देते हुए मोटे इंसों की ऐनक पहने टाटा के इंजीनियर ने कागजात का अमनाक नज़रों से जायज़ा लिया और बोला, मुझे तो कुछ समझ नहीं आता कि इनमें क्या लिखा है। आप दुरुस्त कहते हैं, जब तक इस फार्मूले और समरी को डिकोड न किया जाए कुछ समझ नहीं आ सकता। पाकिस्तानी सियासतदान इतने बेवकूफ़ नहीं कि इतने अहम फार्मूले और इसकी समरी को सीधी सादी अंग्रेज़ी में लिख कर छोड़ दे। मैंने ये कहते हुए कुर्सी की पीठ से टेक लगाई। इसकी डिकोड बुक आपके पास है? मेजर जनरल ने मुझसे मुखातब होते हुए कहा, यकीनन है, लेकिन इसे फार्मूले, ब्लूप्रिंट्स और समरी के साथ इस वक्त दूंगा जब मुझे रकम मिल जाएगी, क्योंकि मिस्टर त्रिपाठी यही बात तय हुई थी ना? मैंने त्रिपाठी से सवालिया लहजे में पूछा। त्रिपाठी इस बात में सर हिला कर रह गया। मैं कामयाबी से जाल फेंक चुका था और शिकार इसमें फंस चुके थे। फार्मूला और समरी इसके हाथ में थे और डिकोड बुक मेरे पास। टाटा का इंजीनियर फार्मूले और समरी के ऊट पटांग लफ्ज़ को दोबारा देख रहा था कि शायद इसे डिकोड करने का कोई सिरा इसे मिल जाए, और मैं सोच रहा था कि हमारा आइंदा इक़दाम क्या होना चाहिए। सारा ग्रुप मेरे सामने था और मेरा असल मकसद ये था कि इन पाकिस्तान दुश्मनों को जहन्नम वासल किया जाए। मैंने टाटा के सियासतदान से कागजात वापस लेकर लिफाफे में डाले और ये कहते हुए उठने लगा, मेरे ख्याल में आप सौदा करना नहीं चाहते, इसलिए अब मेरा आपके साथ बैठना बेकार है। मैं उठ रहा था कि मोसाद के एजेंट ने धीमे और तुर्श लहजे में मुझे मुखातब करते हुए कहा, मिस्टर, ज़रा टेबल के नीचे देखो। तुम मेरे पिस्टल की जद में हो। अगर ज़िंदगी चाहते हो तो खामोशी से हमें अपने कमरे में ले चलो, बाकी बातें वहाँ होंगी। मैं खड़ा हो चुका था, इसलिए टेबल के नीचे देखना मेरे लिए मुश्किल था। मोसाद के एजेंट ने अपना पिस्टल मेज़ के सामने करते हुए कहा, अब तो देख लिया कि मैं गलत नहीं कह रहा हूँ, चुपचाप अपने कमरे की तरफ चलो। सब खड़े हो गए। एजेंट ने कागजात मुझसे लेकर अपनी पिस्टल को इनमें छुपा लिया और मैं इनके नरगे में कमरे की तरफ चला। लॉबी में मुजम्मल, इमरान और कैसर अब भी बैठे हुए थे। इनके करीब से गुजरते हुए मैंने ज़रा ऊंची आवाज़ में कहा, मैं जानता हूं कि मेरे कमरे में ले जाकर आप मुझे हलाक कर देंगे, लेकिन बेसूद, क्योंकि डिकोड बुक कमरे में नहीं है। मेरे साथियों ने जो हमें जाते देख रहे थे मेरी आवाज़ सुन ली थी।
کمرے کو جانے والی لابی کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے میں نے دیکھا وہ تینوں اپنی جگہ سے غائب تھے۔ ٹیبل سے اٹھتے وقت میں نے